برسرعام کہتا ہوں کہ اگر انعام دینے سے انکار کروں جون سی عدالت میں چاہے جا کے مقدمہ دائر کرے میں اس مقدمے کو بھگتنے کے لیے تیار ہوں. یہ بات نہیں ہے کہ اپنی چار دیواری میں بات کرتی کون کوئی سنتا ہے, پتہ نہیں کہاں کی کتاب ہے کہ کہاں کی نہیں. ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے جھوٹ بولنے کی عادت بھی نہیں ہے, نہ جھوٹ بولنا ہمارا مذہب ہے. ہمارے مذہب کی تعلیم یہ ہے کہ دنیا میں سب سے بڑا گناہ اگر کوئی ایسا جھوٹ ہے. اس لیے ہمیں رب نے کہا ہے اتقوا اللہ وقولوا ما تفعلون, اللہ سے ڈرو اور سچوں کا ساتھ دو. اس بنیاد پر ہم نہ اپنی چار دیواری کے اندر جھوٹ جائے سمجھتے ہیں, نہ برسر ممبر جھوٹ جائے سمجھتے ہیں, نہ برسر بازار جھوٹ جائے سمجھتے ہیں. کہتا ہوں مدینہ سمجھتا ہوں جسے حق, میں اپنا مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند, اپنے بھی ہے ناراض بیگا سے بھی ناخوش کہ میں زہر حلائل کو کبھی کہنا سکا کر. تو لوگوں سن لو, حسین رضی اللہ تعالیٰ کو آرام سے مکہ مکرمہ میں تشریف فرما ہے. جب یزید نے اپنے گورنر کو لکھا کہ مدینے کے سارے بڑے لوگوں سے میرے لیے بیعت لو, تو گورنر مدینہ نے ان کو بلایا, ان میں جناب حسین ابن علی بھی شامل تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اکثروں کے اکثر لوگوں نے بیعت کر لی, چند لوگوں نے بیعت کا انکار کیا. ان میں سے ایک اور نامور شخصیت تھی جن کا نام نامی اتنے گرامی حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کی خبر 67 ہجری میں شوال کے مہینے میں ان کو ہو چکی. وہ اس خبر کو سن کے مدینہ منورہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف رخصت ہو چکے تھے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بلایا گیا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ حضرت امیر معاویہ کی وفات ہو گئی. جب تک وہ زندہ تھے حضرت معاویہ کی خلافت اور امامت کو حضرت حسین تسلیم کرتے رہے. آج یاروں کو معاویہ کا نام سننا ناگوار ہے, ان سے پوچھو ہم تو صرف نام ہی لیتے ہیں, تمہارے اماموں نے تو اس کے ہاتھ پہ بیعت کی ہوئی تھی. ہم سے اتنے نہ رہو, ابھی میرے بھائی اور کوچ تاجی صاحب بتا رہے تھے رات کہ بیگم کوچ کے جلسے میں ان کے ساتھ ایک شیعہ بھائی بیٹھا ہوا. اس نے کہا تقریر تو بڑی اچھی ہے لیکن یہ امیر معاویہ کا نام بڑا لیتے ہیں. اور میں نے کہا ہم نام لے کے مجرم بن گئے, تمہارے دو معصوم اماموں نے امیر معاویہ کی قید کی تھی, ہمارا اس لیے قصور ہے کہ نام لے. ہم کو نام بھی اس لیے کہتے ہیں کہ حسن نے ان کو امیر المومنین بنایا ہے. بولو تو صحیح کہ ہم اہل بیت کے تو ہیں جو تم ہو,
ہم نے اس دن سے پہلے حضرت معاویہ کو گورنر شام کو مانا ہے, امیر المومنین نہیں مانا. ہم نے امیر المومنین اس دن مانا جس دن علی کے بیٹے حسن نے اس کو امیر المومنین مانا ہے. ہم نے کل اس دن مانا, ہم نے امیر المومنین اس دن نہیں مانا جب تک کہ وہ حضرت علی سے لڑتے رہے. ہم نے اس دن تسلیم کیا جب خود حسن حضرت حسین کا بازو پکڑ کر گئے, کہا بھیا اٹھو, کہا مجھ کو کہاں لے جاتے ہو, کہا معاویہ کے پاس لے جاتا ہوں, کہا کیوں لے جاتے ہو, کہا اس لیے لے جاتا ہوں کہ ان کو بلا کے لائے. کہا بلا کے کہاں لاؤ گے, کہا اپنے باپ کی مسجد میں لاؤں گا. کہا بلا کے کیا کرو گے, کہا ان کو اپنے باپ کے منبر پہ بٹھاؤں گا, ان کو اپنے باپ کے منبر پہ بٹھایا. اپنے بھیا حسین کو ساتھ لے کر ان کی پیر کی, جاؤ گھر جان کشی کو. کہتے ہیں جی کتاب پتہ نہیں کس کی ہے, ہم نے کہا پاکستان سے چلی ہوئی ہو تو کہہ سکتے ہو کس کی ہے, اپنے کسی بڑے سے جا کے پوچھو تو صحیح کہ جان کشی کس کی ہے. اور چھپی بھی یا ایران کے اندر ہے یا کربلا کے اندر ہے. حیات القلوب ملا باقر مجلسی لکھنے والا بھی ایران کا, چھاپنے والا مکتبہ کل کا, جہاں کا ہمیں بھی رہنے والا ہے, پریس بھی وہاں کا, حکومت بھی ان کی, چھاپا بھی انہوں نے, لکھا بھی انہوں نے کہ اس دن جس دن تعلیم کی جی کا جان شروع ہوئے تین مہینے گزر چکے تھے, امام نے معصوم ثانی حضرت حسن نے بھی امیر معاویہ کی نیت کی, امام نے معصوم ثانی حضرت حسین نے بھی امیر معاویہ کی نیت کی. دونوں نے بحث ہم کو کیا بحث, ان کے کہتے بحث میں کرتے سڑتے رہتے, ہم نے پھر بھی امیر المومنین نہیں کہہ رہا تھا, لڑے خود نہیں لڑتے ہفتے. اور یہ اچھی بات ہے کہ متری سست دعا کرو, امام حسن اور حضرت حسین نے تو امیر المومنین مان لیا ہے, یہ حضرت حسن کو امام ماننے والا ان کو امیر نہیں مانتا. بھی تیری اقلیت کیا ہے, یا کہہ کہ وہ مقتدی سے میں امام ہوں, یا کہہ وہ امام سے وہ مقتدی ہے, اور مقتدی کو امام کی مخالفت کا حق حاصل ہوتا. اسی لیے آپ کسی کو امام نہیں مانتا, مانا ہے تو ایک مدینے والے کہ جو کہے کہے سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار پہ آئے. ہم نے کہا آپ سے بہت ہی مانے جاتے, دیر کی کو مانے ہیں, اب جو یہ کیا ہے کہتے, کہے تو پہاڑوں سے چلان لگا دے لگا دے, کہے سمندروں میں کود جاؤ تو کود جائے, کہے کہ سونا مرتوں کے لیے حرام اٹھائے اور پہاڑ پھینکے, کہے کہ ریشم مردوں کے لیے حرام پیدا ہوا ہم کو گڑا پھاڑ دے اور اتار کے پھینک دے. ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ وہ کہے شراب حرام, ہم شراب ہی کو نہ پہائے, شراب کے مٹکے ہی نہ توڑے, شیشے کے گلاس بھی توڑ دے. پوچھنے والا پوچھے کہ کائنات کے امام نے تو شراب کو حرام کیا, گلاسوں کو تو حرام نہیں کیا, اور ہمارے سربراہ کہے ٹھیک ہے آقا نے تو شراب حرام کی, گلاس حرام نہیں.